فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين. آج جس سورت سے متعلق گفتگو شروع ہو رہی ہے وہ سورہ المطففین ہے، اور یہ نام اس سورت کی پہلی آیت ویل للمطففین سے لیا گیا ہے، یہیں سے یہ نام ماخوذ ہے المطففین. یہ سورت مکی ہے یا مدنی؟ اگر اس سورت کے مضمون کو دیکھتے ہیں تو اس سے اس کا مکی ہونا واضح ہوتا ہے، جیسا کہ مصاحف کے اندر ہمارے اور آپ کے ہاں لکھا بھی ہوا ہے کہ یہ سورت مکی ہے. البتہ اس آیت سے متعلق ایک حدیث سنن ابن ماجہ اور امام النسائی رحمہ اللہ کی الکبریٰ وغیرہ میں بسند صحیح مروی ہے کہ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما بیان فرماتے ہیں کہ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ تشریف لے آئے تو اہل مدینہ کے بارے میں یہ دیکھا کہ یہ لوگ ناپ اور تول میں یہ بہت ہی کمزور تھے، بلکہ حدیث کے الفاظ ہیں اخبث الناس، یعنی بہت برے تھے، گویا ناپ اور تول کے اندر یہ بہت کمی کیا کرتے تھے. لوگوں سے لینا ہے تو پورا لیا کرتے تھے، اور لوگوں کو دینا ہے تو کم دیا کرتے تھے. ہم اپنی اصطلاح میں اردو میں کہہ سکتے ہیں کہ یہ لوگ ڈنڈی مارتے تھے، جسے اردو میں کہتے ہیں ڈنڈی مارنا، یعنی کسی کو دینا ہے تو تول میں ایسا کرنا کہ گویا وہ کمی کر رہے ہیں. تو جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے آئے اور یہ دیکھا تو یہ آیت یہ سورت نازل ہوئی، ویل للمطففین الذین اذا اکتالوا علی الناس یستوفون، تباہی ہے ڈنڈی مارنے والوں کے لیے وہ جب لوگوں سے اپنے لیے تولتے ہیں تو پورا پورا تولتے ہیں، اور جب تول کر کے ان کو دیتے ہیں یا وزن کر کے دیتے ہیں تو برا تولتے ہیں، کم کر کے دیتے ہیں. تو اس حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ یہ سورت مکی نہیں مدنی ہے. لیکن جیسا کہ ہم نے کہا، اس سورت کا جو مفہوم ہے، جو مضمون ہے، اس سے پتہ چلتا ہے کہ یہ سورت مکی سورتوں میں سے ہے. اس حدیث کے اندر یہ آنا کہ نازل ہوئی، اس سے یہ ثابت نہیں ہوتا ہے کہ یہ مدینہ میں نازل ہوئی ہو. کیوں؟ اس لیے کہ بسا اوقات جب صحابی کسی سورت کے بارے میں یا کسی آیت کے بارے میں کہتے ہیں کہ اس بارے میں نازل ہوئی، تو اس کا یہ معنی نہیں ہوتا خاص اسی واقعے پر نازل ہوئی، یعنی کہنا مطلب اسی مفہوم میں، انہی حالات میں، انہی ظروف میں، یا اسی قسم کے لوگوں کے بارے میں یہ آیت نازل ہوئی ہے. اور بعض روایات سے جیسے کہ پتہ چلتا ہے کہ یہ سورت مکی سورتوں کے بالکل آخر میں نازل ہوئی ہے، تو یہ ہو سکتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے مدینہ میں جو سورت پڑھی ہے لوگوں کے سامنے وہ یہی سورت ہو. واللہ عالم. علی کل حال، ہمارے اور آپ کے ہاں مصحف کے اندر جو عمومی طور پر لکھا گیا ہے یہ کہ یہ سورت کیا ہے؟ مکی ہے. اس سورت کے اندر عام مکی سورتوں کے طریقے سے زیادہ تر توحید پر اور آخرت پر ایمان سے متعلق زور دیا گیا ہے کہ آخرت کا آنا برحق ہے. اس سلسلے میں شروع میں جو لوگ آخرت پر ایمان نہیں لاتے، ان کے بعد کارنامے کیا ہیں یا وجہ کیا ہے کہ ان کے اخلاق کی، ان کے عادات اور کردار کی اصلاح نہیں ہوتی، اس کی وجہ کیا بیان کی گئی ہے؟ اس کی اصل وجہ یہ ہے کہ وہ ان کا آخرت پر ایمان نہیں ہے. پھر آخرت پر میں
ان لوگوں کے ساتھ کیا معاملہ ہونے والا ہے جو نبوت اور رسالت کو مانتے ہیں، اللہ تعالیٰ پر ایمان لاتے ہیں، اچھے عمل کرتے ہیں، اور ان کا کیا انجام ہونے والا ہے جو لوگ برا کام کرتے ہیں اور آخرت پر یا اللہ تعالیٰ پر ایمان نہیں لے آتے۔ اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے آخرت میں ملنے والی کچھ نعمتوں کا ذکر ہے، اور جو لوگ آخرت پر ایمان نہیں لاتے ان کے اوپر کیا عذاب آنے والے ہیں، ان میں سے کچھ باتوں کا ذکر ہے۔ تو اس سورت کا مفہوم، جیسا کہ ہم نے کہا، عام مکی سورتوں کے طریقے سے بعث کا اثبات ہے، یعنی قیامت کا آنا برحق ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، ویل للمطففین، ویل یہ لفظ گزر چکا ہے ایک سے زائد بار قرآن مجید میں، یہ لفظ بکثرت استعمال ہے، جس کے اصل معنی ہوتے ہیں تباہی، ہلاکت اور بربادی کی، تباہی کے، ہلاکت اور بربادی کی۔ اور عموماً قرآن مجید میں یہ لفظ ایسے ہی امور پر یا ایسے کام کرنے، ایسے عمل کے مرتکبین کی ہلاکت اور بربادی بیان کرنے کے لیے استعمال ہوا ہے جو عموماً کبائر ہیں۔ بسا اوقات ایک آدھ جگہ بطور تنبیہ کے ہے، یعنی بطور تحدید کے نہیں بلکہ بطور تنبیہ کے ہے، جیسے ویلکم ثواب اللہ، ویلکم ثواب اللہ، لیکن عموماً جو استعمال ہوا ہے وہ بطور تحدید کے ہے کہ جس بات کا سامنے ذکر ہو رہا ہے اگر تم اس کو نہیں مانے، جس چیز سے متنبہ کیا جا رہا ہے اگر تم اس سے نہیں رکے تو تمہارے لیے تباہی اور ہلاکت اور بربادی ہے۔ اس سلسلے میں ایک حدیث سنن ترمذی میں بھی ہے جس کے اندر کسی قدر ضعف ہے، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ویل جہنم کی وادیوں میں سے ایک وادی ہے جس میں جہنمیوں کا خون اور پیپ بہتا رہے گا، اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے۔ تو علی کل حال ویل کے معنی ہوتا ہے تباہی اور بربادی کے، گویا یہ بطور دھمکی کے ہے، آگے جو جس پر متنبہ کیا جا رہا ہے جو نہیں مانے گا اسے گویا کی دردناک عذاب کی، اللہ تعالیٰ کے سخت پکڑ کی دھمکی دی جا رہی ہے۔ تو ویل للمطففین، مطففین مطفف کی جمع ہے مطففین، لل معنی لیے، یعنی تباہی ہے مطففین کے لیے۔ مطفف کہتے ہیں اس شخص کو جو ناپ اور تول کے اندر ڈنڈی مارتا ہے، یعنی دینے میں خصوصی طور پر کیا کرتا ہے کہ اس طریقے سے ناپتا ہے یا ایسے وزن کرتا ہے کہ لوگوں کی نظروں سے بچ کر کے، لوگوں کو نظروں کو دھوکہ دے کر کے وہ شخص کیا کرے، کچھ جتنا انہیں دینا چاہیے اتنا نہیں دیتا۔ اس کے لیے ہمارے ہاں ایک عام لفظ استعمال ہے ڈنڈی مارنا، اصل میں طفیف کے معنی ہوتا ہے تھوڑی چیز کے، طفیف کے معنی کیا، تھوڑی قلیل چیز۔ تو چونکہ جو کوئی بھی ڈنڈی مارتا ہے، ناپ تول میں کمی کرتا ہے، وہ یہ نہیں ہے کہ وہ اسے جو ہے جیسے ایک کلو دو کلو ڈنڈی نہیں مارتا، وہ کتنا ہے، معمولی سی تھوڑی چیز کی، اسی لیے اسے مطفف کہا گیا ہے۔ تو ویل للمطففین، تباہی اور بربادی ہے ناپ تول میں کمی کرنے والے کے لیے، یا ڈنڈی مارنے والے کے لیے، یا مطففین کے لیے۔ جیسا کہ یہ ہم نے آپ کے سامنے رکھا کہ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی جو حدیث ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ تشریف لے آئے تو اہل مدینہ ناپ تول میں کمی کرنے میں بہت ہی سمجھے آگے تھے۔ وجہ اس کی شاید یہ ہے کہ یہاں کے اقتصاد پر، مدینہ منورہ کے، یہاں کے مدینہ منورہ کے بازار پر اصل ہولڈ کس کا تھا، اصل قبضہ یہودیوں کا ہو گیا تھا، اور یہ قوم جانتے ہیں لوگوں کے حقوق کے مارنے میں اللہ تعالیٰ نے ان کے اوپر کئی جگہ ان کی یہ خرابی بیان کی ہے، سود لینا، لوگوں کے کا مال ناجائز ہڑپ کر لینا، اور صرف ہڑپ نہ کر لینا بلکہ یہ سمجھنا کہ گویا ہم اگر ان کا حق لے رہے ہیں تو یہ میرا اوپر حق ہے، اس پر ہمیں کوئی گناہ نہیں ہے۔ جس طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ نساء وغیرہ میں ان کی اس خرابی کی طرف ذکر کیا کہ لیس علینا فی الامیین
سبیل، امیین سے یعنی ان کے علاوہ جو لوگ ہیں ان کا مال ہم جو لے لیتے ہیں، چاہے سود کے ذریعے ہے، دھوکہ دے کر کے ہے، کسی بھی طریقے سے ہے، تو اس پر ہمیں کوئی گناہ نہیں ہے۔ تو شاید اس کی وجہ یہ ہے کہ مدینہ منورہ میں چونکہ وہاں کے اقتصاد پر، وہاں کے مارکیٹ کے اوپر عموماً یہود کا قبضہ تھا، اس لیے یہ برائی آہستہ آہستہ انصار کے اندر بھی پیدا ہو گئی تھی۔ کیوں؟ اس لیے کہ انصار دینی معاملات میں اپنے لیے یا اپنے سے بہتر یہود کو سمجھا کرتے تھے۔ دنیاوی معاملات الگ ہیں، لیکن دینی معاملات میں اپنے سے بہتر سمجھتے تھے۔ اس کی سب سے واضح دلیل یہ ہے کہ بسا اوقات کوئی شخص کی اولاد زندہ نہیں رہتی تھی تو وہ منت مانتا تھا، یا وہ عورت منت مانتی تھی کہ اگر میری کوئی اولاد ہوئی تو ہم اسے یہودی بنائیں گے۔ اسی وجہ سے یہود کے بہت انصار کے بہت سے لوگ یہودی ہو گئے تھے۔ کیوں؟ اس لیے کہ ان کے والدین نے یہ چیز بطور نظر کے مان لی تھی، جنہیں یہودیوں کے حوالے کر دیا گیا تھا۔ تو ان کی دیکھا دیکھی اہل مدینہ کے اندر بھی یہ برائی پیدا ہو گئی تھی، لیکن راوی بیان کرتے ہیں کہ اس کے بعد سے یہ آیت نازل ہوئی کہ اہل مدینہ یعنی انصار رضی اللہ عنہم اجمعین سب سے بہتر اور اچھا تولنے والا بن گئے۔ اور یہ چیز صرف عہد نبوی تک نہیں تھی، اس کے بعد جن علماء نے کتابیں لکھی ہیں اور مدینہ منورہ جا کر کے مشاہدہ کیا ہے، وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم نے بھی دیکھا کہ یہ ناپ اور تول کے اندر وہ بڑی ہی احتیاط سے کام لیتے تھے۔ حتیٰ کہ معاصرین میں ایک عالم جن کی بہت سی کتابیں ہیں اور وہ جزائر سے آ کر کے دسیوں سال مدینہ منورہ میں گزارے، بلکہ بیسیوں تقریباً پچاس سات سال گزارے، وہ اپنی تفسیر میں لکھتے ہیں کہ میں شروع شروع میں آیا تو ان کے ناپ اور تول کو دیکھ کر کے ان کے اوپر رحم آتا تھا کہ جب اتنا زیادہ دے دیتے ہیں لوگوں کو تو ان کے لیے بچتا کیا، ان کو فائدہ کیا پہنچتا ہے۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اس نصیحت کا یہ اثر رہا ہے کہ ان کے اندر ماضی قریب تک، آج کی بات نہیں کہہ سکتا میں، ماضی قریب تک انصار خصوصاً جو وہاں کے اصل باشندے تھے مدینہ منورہ کے، ان کے یہاں ناپ تول کا اہتمام بہت زیادہ ہوا کرتا تھا۔ تو اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ ویل للمطففین، تباہی ہے، ہلاکت ہے، جہنم میں جائیں گے، جو بھی معنی کر لیجیے آپ، وہ لوگ جو متففین ہیں، ناپ اور تول میں کمی کرتے ہیں، ڈنڈی مارتے ہیں۔ پھر اس کی وضاحت بیان کی کہ متففین کون ہیں، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے الذین اذا اکتالوا علی الناس یستوفون، وہ لوگ یعنی متففین کون ہیں، وہ لوگ اذا اکتالوا علی الناس جب ناپ کرتے ہیں لوگوں سے لینے کے لیے تو یستوفون، پورا کا پورا لیتے ہیں یا بعض تفسیروں مطابق زیادہ لیتے ہیں۔ الذین اذا اکتالوا علی الناس، وہ لوگ جب لوگوں سے اپنے لیے ناپتے ہیں، اپنے لیے وزن کرتے ہیں تو کیا ہے، یستوفون، وہ استعفیٰ یعنی پورا کا پورا یا زیادہ لیتے ہیں یا کم سے کم پورا لیتے ہیں۔ وَإِذَا کالو، اور جب کالو ہم ان لوگوں کے لیے ناپتے ہیں یا وہ لوگ لوگوں کے لیے ناپتے ہیں، او وزنو ہم یا ان کے لیے وزن کرتے ہیں تو کیا ہے، یخسرون، خسارہ کے معنی جانتے ہیں گھاٹے کے ہوتا ہے، یہاں کیا ہے، کمی کے معنی میں ہے، یعنی جب ان کو کے ناپتے ہیں، ان کے لیے ناپتے ہیں یا ان کے لیے وزن کرتے ہیں تو یخسرون، وہ کیا ہے، کم کر کے دیتے ہیں۔ تو گویا اصل ان کے یہاں جو خرابی تھی وہ یہ تھی کہ لوگوں سے خرید اور فروخت میں جب اپنا حق لینا رہتا ہے تب تو بہت ناپ تول کر کے بالکل صحیح صحیح، بلکہ اس سے زیادہ لینے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن جب لوگوں کو دینا رہتا ہے تو اس کے اندر کمی سے کام لیتے ہیں اور کمی
کرتے ہیں، یہ ان کے اندر خرابی پائی جا رہی تھی، تو اللہ تبارک و تعالی نے ان کی اس خرابی کے اوپر متنبہ کیا۔ اور آپ لوگ بھی جانتے ہیں کہ اسلام میں ناپ تول کی کمی کرنے پر بڑی سخت وعید آئی ہے، بڑی سخت وعید آئی ہے۔ ایک ہی حدیث کے اوپر اگر آپ غور کر لیں، بعد میں بتاؤں گا کہ یہاں ان کو کیا وعید سنائی گئی، صرف ایک حدیث کے اوپر آپ غور کر لیں تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ناپ تول میں کمی کرنے والوں کے لیے تین وعید سنائی ہے، تین وعید، ایک وعید ہے، تین وعید سنائی ہے۔ چنانچہ سنن ابن ماجہ وغیرہ میں حضرت عبداللہ ابن عمر کی جو روایت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مہاجرین کو مخاطب کر کے فرمایا کہ دیکھو، پانچ قسم کی خرابیوں اور برائیوں کے اندر مبتلا ہونے سے اپنے آپ کو بچائے رکھنا، کیوں؟ اس کے عوض میں اللہ تبارک و تعالی ویسے ہی خرابیاں، تو ویسے ہی عذاب تمہارے اوپر نازل فرمائے گا۔ ان میں سے ایک چیز کیا تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ ولم ينقصوا المكيال والميزان، جب بھی کوئی قوم ناپ اور تول میں کمی کرنا شروع کرتی ہے تو اللہ تبارک و تعالی انہیں تین قسم کے عذاب میں مبتلا کرتا ہے، تین قسم کی پریشانیوں میں مبتلا کرتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کیا ہے، ولم ينقصوا المكيال والميزان الا اخذوا بالسنين، جب کوئی قوم ناپ تول میں کمی کرنا شروع کرتی ہے تو پہلی مصیبت ان کے اوپر یہ آتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ان کے اوپر قحط سالی مسلط کر دیتا ہے، الا اخذوا بالسنین، قحط سالی مسلط کر دیتا ہے۔ دوسری چیز کیا ہے، وشدت المؤونہ، اور ان کی روزیاں تنگ ہو جاتی ہیں، کھانے اور پینے کی چیز انہیں صحیح نہیں ملتی بلکہ بہت زیادہ مہنگی ملتی ہے، اور اگر ملتی ہے تو اس سے وہ صحیح طور پر جسمانی طور پر جو فائدہ ہے وہ فائدہ نہیں اٹھا سکتے۔ ہو سکتا ہے کھانے کے لیے نہ ملے، یا کھانے کے لیے تو مل رہی ہے لیکن اللہ نے ان کی صحت ایسی بنا دی ہے کہ وہ اس کو کھا نہیں پاتے، جیسا کہ عام مشاہدے میں ہے۔ تو یہ دوسری سختی ان کے اوپر آتی ہے۔ تیسری سختی ہے وجور السلطان، اور بادشاہ لوگ ان کے اوپر ظلم کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ کس بات پر؟ اس بات پر جب ناپ اور تول کے اندر لوگ کمی کرنا شروع کرتے ہیں تو، اور اگر دیکھا جائے تو ناپ اور تول کے اندر کمی جہاں پر ہوگی وہاں پر فساد کے علاوہ اور کوئی چیز ظاہر نہیں ہوگا۔ اگر وقت رہا، یاد بات رہی تو فوائد میں اس کا کچھ میں ذکر کروں گا۔ تو اللہ تبارک و تعالی نے ان لوگوں کے لیے جو ناپ اور تول میں کمی کرتے ہیں ویل سنایا ہے، تباہی اور بربادی کی وعید اللہ تعالی نے سنائی ہے۔ اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے انہیں متنبہ کرنے کے لیے، یا یہ بتانے کے لیے کہ آخر ان کے اندر یہ خرابی پیدا کیوں ہوئی، یہ گھٹیا کام اس لیے کہ انسان جب ناپ اور تول میں کمی کرتا ہے، لوگوں سے اپنے حق پورے لیتا ہے اور لوگوں کے حق پورے نہیں دیتا تو گویا اس کے اندر دو خرابی پیدا ہو جایا کرتی ہے۔ ایک خرابی کس کی ہے؟ طمع کی ہے، خواہش کی، اور دوسری خرابی کیا ہے؟ بخل کی ہے، یعنی اس کے اندر لالچ حرص پیدا ہو گئی اور بخالت پیدا ہو گئی۔ اس حرص کی وجہ سے وہ لوگوں سے تو پورا پورا لے رہا ہے بلکہ زیادہ لینے کی کوشش کرتا ہے، اور بخالت کی وجہ سے لوگوں کے پورے حق بھی دینے سے وہ قطرا اور گریز کر رہا ہے، لوگوں کے حق بھی مار رہا ہے۔ تو یہ خرابی پیدا ہونے کی وجہ کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے الا یظن اولئک انہم مبعوثون، یعنی یہ اصل وجہ ہے۔ الا کیا؟ لا یظن، یہ لوگ گمان نہیں رکھتے، یہاں پر گمان یقین کے معنی میں ہے۔ قرآن مجید میں اور عربی زبان میں ظن جو ہے وہ یقین کے معنی میں مستعمل ہے۔ یہ موضوع سے ہٹ کر بات ہے، صرف اشارہ کرتے چلوں کہ بعض لوگ جو حجیت حدیث، حدیث کی حجت ہونے پر اعتراض کرتے ہیں،
وہ بعض فقہا کی اس بات پر کہ وہ حدیث جو متواتر نہ ہو، وہ حدیث جو متواتر نہ ہو وہ ظن کا فائدہ دیتی ہے، یقین کا فائدہ نہیں دیتی۔ اس سے یہ فائدہ اٹھا کر کے وہ کہتے ہیں کہ حدیث گویا حجت ہمارے سامنے نہیں، جب وہ ظنی ہوئی، یقین ہے ہی نہیں اس کے اوپر، تو ہم اس کے اوپر عمل کیسے کریں؟ تو یہ ان کی کوتاہی ہے۔ ان علماء کا یہ کہنا کہ ظن، تو اس کا معنی وہ ظن نہیں جو ہمارے اور آپ کے ہاں استعمال ہوتا ہے، کہ نہ اس کا صحیح ہونا یقینی ہے نہ غلط ہونا۔ یہ اصل میں ظن ہمارے یہاں لیتے ہیں، جبکہ یہاں پر جو ظن ہے وہ یہ ہے کہ اس کا حق ہونا وہاں پر کیا ہے، زیادہ راجح ہے، وہ یقین کے قریب ہے۔ البتہ جیسے یقین کی بات ہوتی ہے، عین الیقین والی بات یا حق الیقین والی بات، اس منزل تک یہ معاملہ نہیں پہنچا ہے۔ تو علی کل حال یہاں پر ظن یقین کے معنی میں ہے۔ کیا ان کا یہ یقین نہیں تھا، انہیں یہ معلوم نہیں تھا، یا وہ یہ نہیں سمجھتے تھے؟ کیا انہم مبعوثون، یہ کہ وہ لوگ اٹھائے جائیں گے، وہ لوگ زندہ کیے جائیں گے، انہیں دوبارہ اس زندگی سے مر جانے کے بعد دوبارہ اللہ تعالیٰ انہیں نئی زندگی دے گا، جس زندگی میں ان چیزوں کا حساب دینا ہوگا ان کو۔ تو الا یظن اولئک، کیا وہ لوگ یہ نہیں سمجھتے ہیں کہ انہم مبعوثون، انہیں اٹھایا جائے گا، کب اٹھایا جائے گا؟ لیوم عظیم، ایک عظیم دن کے لیے۔ وہ دن مراد کیا ہے؟ قیامت کا ہے۔ اسے اللہ تبارک و تعالی نے کہیں یوم عظیم کہا ہے، کہیں یوم عسیر کہا ہے، کہیں یوم ثقیل کہا ہے، متعدد تعبیر اس کی ہے۔ عظیم اس معنی میں ہے، یعنی بلکہ یہ کہہ لیجئے کہ لفظ اور کلمہ عظیم جن معنی پر دلالت کرتا ہے ہر اعتبار سے وہ عظیم ہے۔ مثال کے طور پر وہ عظیم ہے طول کے لحاظ سے بھی۔ آج ہمارے یہاں ایک دن کا تصور کتنا ہوگا؟ 24 گھنٹے کا ہوگا، لیکن وہ دن کیا ہوگا؟ 50,000 سال کا ہوگا۔ اس لیے بھی وہ دن عظیم ہے، اس لیے بھی وہ دن عظیم ہے کہ اس دن عظیم چیزیں پیش آنے والی ہیں۔ اس سے بڑا عظیم معاملہ کیا ہوگا؟ کہ اللہ تبارک و تعالی اس دن خود لوگوں کے حساب لینے کے لیے حاضر ہو جائے گا۔ اس سے بڑا عظیم معاملہ کیا ہوگا کہ اگر کسی نے ایک ذرہ برابر نیکی کی ہے تو اس کا بدلہ وہ پائے گا، اور اگر ذرہ برابر اگر کسی نے برائی کی ہے تو اس کو بھی اپنے سامنے وہ پائے گا۔ اس سے بڑا عظیم اور کیا ہوگا کہ اس دن 40 سال لوگوں کے اوپر ایسے گزر جائیں گے کہ ایک جگہ کھڑے ہوئے ہیں اور ان کی نظریں اوپر ٹکی ہوئی ہیں، انتظار کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کب آتا ہے ہمارا فیصلہ کرنے کے لیے۔ اس سے بڑا عظیم اور کون سا دن ہوگا کہ جس دن حضرت آدم علیہ السلام، جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہ شرف بخشا ہے کہ آمنے سامنے ان سے باتیں کی ہیں، نبی مکلم، اس سے بڑے وہ حضرت نوح علیہ السلام، جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے عبدًا شکورا سے ملقب کیا ہے، وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام، جنہیں اللہ تعالیٰ نے اپنا خلیل قرار دیا ہے، اس دن کی عظمت کا معاملہ ہوگا کہ یہ لوگ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے حاضر ہونے کے لیے تیار نہیں ہوں گے۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ وہ دن عظیم ہے اپنے طول کے لحاظ سے بھی، وہ دن عظیم ہے اس دن کی حالات کے لحاظ سے بھی، اور وہ دن عظیم ہے اس لحاظ سے بھی کہ اس دن میں کیا کیا امور پیش آنے والے ہیں۔ تو لیوم عظیم، گویا اس سے اس دن کی ہولناکی کا بیان ہے کہ وہ دن کتنا عظیم ہوگا۔ وہ دن کون ہوگا؟ وہ عظیم دن کون ہوگا؟ یوم یقوم الناس لرب العالمین، وہ دن جس دن یقوم الناس، لوگ کھڑے ہوں گے، لرب العالمین،
رب العالمین کے لیے۔ یہاں پر رب کا ترجمہ اگر ہم یہ نہ کریں کہ ہاں سارے جہان کو پالنے والے کے لیے، بلکہ یہ ترجمہ کریں کہ رب العالمین کے لیے، سارے جہان کے رب کے لیے، یا سارے جہاں کے مالک کے لیے، سارے جہان کے مالک کے لیے۔ اس لیے کہ رب کا معنی عربی زبان میں، جیسا کہ اس سے پہلے بھی ہم نے کہا ہے، جہاں پرورش کرنے والے کے آتا ہے، وہاں اصل رب کے معنی میں تین معنی داخل ہے، ایک معنی خالق کے، ایک معنی مالک کے، اور ایک معنی متصرف کے۔ یعنی اللہ تبارک و تعالی کے سامنے سارے کے سارے لوگ حاضر ہوں گے۔ جیسا کہ ایک بار حضرت عبداللہ ابن عمر کی جو روایت ہے بخاری اور مسلم میں، کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آیت تلاوت فرمائی، لیوم عظیم یوم یقوم الناس لرب العالمین، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قیامت کے دن جب لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے کھڑے ہوں گے، اپنے پسینے میں اس قدر ڈوبے ہوں گے کہ بعض لوگوں کا پسینہ ان کے کانوں تک پہنچ گیا ہوگا۔ تو یوم یقوم الناس لرب العالمین، تو گویا جو شخص ناپ تول میں کمی کر رہا ہے، اللہ تبارک و تعالی نے اس دن کی عظمت کو سامنے رکھ کر کے ان لوگوں کو متنبہ کیا ہے، اور ہر اس شخص کو جو اللہ تبارک و تعالی کے احکام کو نہیں مانتا، اسے متنبہ کیا جا رہا ہے کہ یوم یقوم الناس لرب العالمین۔ تو اللہ تبارک و تعالی نے ان پانچ یا چھ آیتیں جو ہم نے پڑھی، ان میں ان لوگوں کے لیے وعید سنائی گئی ہے جو ناپ تول میں کمی کرتے ہیں۔ پہلی وعید، جیسا کہ مفسرین نے کہا، یہ ہے کہ ان کے لیے ویل ہے، پہلی وعید ہے۔ اور ویل تباہی کے معنی میں ہو سکتا ہے، بربادی کے، ہلاکت کے، یا جہنم کے، بلکہ میں تو یہ کہتا ہوں کہ یہ تباہی ان کے لیے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی، صرف ایک جگہ نہیں ہے، چاہے فردی طور پر انسان ہے یا جماعت کے طور پر ہے، یہ تباہی اس کے لیے دنیا میں بھی ہو سکتی ہے اور آخرت میں بھی ہو سکتی ہے۔ دنیا میں اسے لے کیا تباہی ہوگی، جیسا کہ اس سے پہلے ہم نے حدیث بیان کیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو قوم ناپ اور تول میں کمی کرتی ہے، اللہ تعالیٰ اس پر تین مصیبتیں مسلط کرتا ہے، بارش کو ان سے روک لیتا ہے، خشک سالی پیدا ہوتی ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ چیزوں کو مہنگی کر دیتا ہے، اشیاء استعمال، اشیاء خوردنی ان کے لیے مہنگی سے مہنگی ہو جاتی ہیں، جس کا مشاہدہ آج ہم اور آپ کر رہے ہیں۔ اور تیسری چیز کیا ہوتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان پر ظالم حاکموں کو مسلط کر دیتا ہے، یہ تو دنیا میں ہے، اور آخرت میں اسے جن تباہیوں کا انتظار ہے، الامان الحفیظ، صرف یہی آپ ایک سوچ لیں، یہی سوچ لیں آپ کہ اس نے، ظاہر بات ہے جو ناپ تول میں کمی کرتا ہے کسی ایک آدمی کے ساتھ نہیں کرتا، اگر 10 سال اس نے ایسا کام کیا ہے اور ہر سال ہر دن میں صرف ایک آدمی کے ساتھ، جبکہ یہ بات بعید ہے، نہیں صرف ایک آدمی کے ساتھ ناپ اور تول میں کمی کی ہے، تو آپ اندازہ لگائیں کتنے لوگ ہو جائیں گے جن کا حق اس نے مارا ہے، ایک دو نہیں ہوں گے، ذرا سوچیں آپ، حساب لگا لیں 10 سال میں کتنے دن بنتے ہیں، جتنے دن بنتے ہیں صرف ایک آدمی بھی اگر لیجئے آپ کی، ایک آدمی کے لیے اس نے ڈنڈی مارا ہے، اس کا، اس نے ایک درہم، ایک روپے، ایک ریال، ایک ڈالر ہی کیوں نہیں ہے، آدھا ریال کیوں نہیں ہے، ربع ریال کیوں نہیں ہے، ذرا حساب لگائیں تو 5 سال میں، 10 سال میں کتنا جمع ہو جائے گا۔ اور اگر وہ نمازی اور روزے دار بھی ہے تو اس کی ایک ایک نیکیاں ایک ایک شخص کو دیتی جائیں گے، اس پاس کیا بچنے والا ہے؟ تبھی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث ہمیشہ ہم ہر شخص کو اپنے سامنے رکھنا چاہیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ارشاد فرمایا، اتدرون من المفلس، تمہیں معلوم ہے کہ مفلس کون ہے؟ صحابہ نے کہا ہم تو مفلس اسی کو جانتے ہیں جس کے پاس نہ دینار نہ درہم ہے، آپ نے فرمایا میری امت کا مفلس وہ نہیں ہے، ہو سکتا ہے قیامت دن سب سے مالدار انسان وہ، سب سے زیادہ فائدے والا انسان وہ ہو، میری امت کا مفلس وہ ہے کہ نمازیں لے کر کے آئے گا، روزے لے کر کے آئے گا، بڑی نیکیاں لے کر کے آئے گا،
لیکن اللہ کے سامنے اس حال میں حاضر ہوگا کہ کسی کو مارا ہے، کسی کو قتل کیا ہے، کسی کو گالی دی ہے، کسی کا حق مارا، یہ ساری چیزیں، اور اللہ تعالیٰ ہر ایک اس کو نیکیاں دیتا جائے گا۔ جب نیکیاں ختم ہو جائیں گی، اس کی گناہ رہ جائیں گے، ابھی لوگوں کے حقوق باقی رہ جائیں گے، اللہ تعالیٰ وہ لوگوں کے گناہ اس کے اوپر ڈال دے گا۔ تو کہنے کا مطلب، پہلی وعید اللہ تعالیٰ نے کیا رکھی ہے کہ ویل للمطففین، ویل اور تباہی۔ دوسری وعید اللہ نے کیا بیان فرمائی؟ الا یظن اولئک انہم مبعوثون، کیا وہ یہ نہیں سمجھتے ہیں کہ انہیں اللہ تعالیٰ کے سامنے حاضر ہونا ہے؟ یہ چیز بطور دھمکی کے ہے۔ اگر ہمیں یہ معلوم ہو ہم یہ کسی کی مخالفت کر رہے ہیں اور ہمیں اس کے سامنے حاضر ہونا ہے تو ہم اس سے ڈرتے رہیں گے۔ تیسری چیز اللہ تعالیٰ نے کیا بیان فرمائی؟ لیوم عظیم، اس دن کو بڑا عظیم قرار دیا ہے۔ اور چوتھی چیز اللہ تعالیٰ فرمائے، یوم یقوم الناس لرب العالمین، جس دن لوگ اللہ رب العالمین کے سامنے حاضر ہوں گے اور کھڑے ہوں گے۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اس آیت سورت کے ابتدا میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک اخلاقی برائی جس کا تعلق جماعت سے ہے، صرف ایک فرد سے نہیں ہے یا دو سے نہیں ہے، جماعت سے ہے، اس کے اوپر متنبہ کیا، اور یہ واضح کرنے کے لیے کہ ایسا وہی شخص کرتا ہے جس کا ایمان آخرت پر نہ ہوگا، یا آخرت پر ہوگا تو اس کا ایمان کمزور ہوگا۔ اللہ تعالی ہمیں اور آپ کو اس برائی اور خرابی سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سامعین اکرام، ہمارے علمی اور عوامی دروس اور سوال و جواب کی مجلسوں سے آپ خود بھی مستفید ہوں اور اپنے دوست و احباب کے ساتھ بھی شیئر کریں، عین ممکن ہے کہ آپ کے شیئر سے کسی کی اصلاح اور آپ کے لیے صدقہ جاریہ بن جائے۔ واٹس ایپ پر اسلامک میسج حاصل کرنے کے لیے نمبر نوٹ فرمائیں، یعقوب عزیز 00966508959707، واٹس ایپ سوال و جواب گروپ میں ایڈ ہونے کے لیے نمبر نوٹ فرمائیں، عبدالسلام عمری 00966502627622، نمبر بھیجتے ہوئے نام اور پتہ ضرور لکھیں۔ اسی طرح ہمارے یوٹیوب چینل اسلامی دعویٰ کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ ہماری ہر نئی اور اہم ویڈیو کی اطلاع آپ کو فوری حاصل ہو جائے۔ تمام دروس، مقالات اور سوال و جواب سیریز کے لیے ہماری مشہور ویب سائٹ www.islamidawa.com کا مشاہدہ کرتے رہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔